بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، سب دوستوں کو ہمارے چینل پر نور میں خوش آمدید۔ دوستو آج ہم آپ کے لیے بہت ہی انٹرسٹنگ ویڈیو کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوئے ہیں، تو دوستو امید ہے کہ آج کی ویڈیو آپ کو بہت پسند آئے گی۔ تو دوستو ہماری ویڈیو کو لائک بھی کریں اور ساتھ میں ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اور بیل کے نشان کو بھی پریس کریں تاکہ آپ کو ہر نئی آنے والی ویڈیو ملتی رہے۔ تو دوستو ویڈیو کو لائک ضرور کیا کریں، تو آج کی ویڈیو کو شروع کرتے ہیں۔ سب دوستوں کو ہماری چینل میں ویلکم۔ تو آج بات کرتے ہیں ایسے لوگ جن کا نام بی اور ایم لیٹر سے شروع ہوتا ہے، ان کے بارے میں ہم آپ کو بہت ہی سیکرٹ بتانے جا رہے ہیں کہ ایسے لوگ کیا برج کون سا ہے، لکی اسٹار، لکی کلرز، لکی نمبرز کے بارے میں بات کرتے ہیں۔ تو سب سے پہلے بات کریں گے ایسے لوگوں کا، برج اسد ہے اور ان کے لیے حکمران سیارہ شمس ہے، ان کے لیے موافق نگین ہیرا، لال پخراج اور یاقوت ان کے بہت ہی بیسٹ سٹون ہیں جن کو یہ پہن سکتے ہیں، استعمال کر سکتے ہیں اور ان کو پہن کر سے فائدہ بھی اٹھا سکتے ہیں۔ ان کے فوائد کے بارے میں بھی ہمارے چینل پر مختلف ویڈیوز اپلوڈ ہیں، وہاں پہ آپ ویڈیو دیکھ سکتے ہیں۔ مزید اگر پوچھنا چاہیں تو کمنٹس باکس میں بھی رابطہ کر سکتے ہیں۔ ایسے لوگوں کا بیسٹ کلر زرد، نارنجی، سنہری اور سرخ ہے، ان کے لیے بیسٹ پھول گلاب کا موافق ہے اور ان کے لیے موافق دینے کے لیے اتوار کا، اور موافق نمبر ان کا 1 یعنی کہ لکی نمبر 1 ہے۔ اچھے دوستوں میں شامل ہیں حامل اور کوس، برج ان کے لیے بہت ہی اچھے دوست ہیں۔ یہ ایسے لوگ ہیں جن کا نام بی اور ایم سے شروع ہوتا ہے، ان کے بارے میں ہم نے آپ کو بتایا۔ انشاءاللہ ایک بہت ہی پیاری سی ویڈیو سے دوبارہ حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ دیکھتے ہیں آپ کا اپنا چینل فور نور چینل۔